فاتحة. حضرات التماس ہے کہ ایک مرتبہ پھر سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کے مرحوم مشہور ماہر تعلیم جنہوں نے پاکستان کی انٹرنیشنل سطح پر کئی مرتبہ نمائندگی کی بہت بزرگوار ایجوکیشنسٹ تھے میر محمد علی صاحب مرحوم اور جتنے بھی مؤمنین و مؤمنات مرحومین ہیں ان سب کی روحوں کو حصہ السلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين شفيع المذنبين ورحمة للعالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين. ابتدائی آیتوں میں سے یہ ایک آیت ہے جس کا ایک جز اس وقت میں نے آپ حضرات کی خدمت میں تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا. اس آیت کریمہ کے ضمن میں علوم القرآن میں سے ایک اہم علم اور ایک بے پناہ علم علماء کے درمیان، مفسرین کے درمیان، اصولیین کے درمیان زیر بحث لایا گیا ہے اسی آیت کے ضمن میں، اور وہ علم ہے علم محکم و متشابہ. کل کی مجلس میں عرض کر چکا ہوں، لفظ محکم کے معنی غالباً کل عرض کیے تھے اور متشابہ کے معنی ابھی باقی ہیں، ہرچند کے محکم کے معنی بھی باقی ہیں. لفظ و معنی کہ رشتے بہت لطیف اور نازک و پیچیدہ ہے. لفظ اور معنی کے رشتے اتنے آسان نہیں ہیں جتنے لوگ سمجھتے ہیں، اور لفظ و معنی کے رشتے کو پہچانے بغیر اگر لفظ کا استعمال کیا جائے تو وہیں پر اختلافات پیدا ہوتے ہیں. عموماً جو اختلافات پیدا ہوتے ہیں اس میں زیادہ تر یا الفاظ کے ظرف کی کمی کا سبب ہوتا ہے،
ظرف ہے لفظ، اس معنی کو پوری طرح پیش نہیں کر پاتا جو معنی متکلم یا مصنف یا خالق پیش کرنا چاہتا، اور یا لفظ میں کمی نہیں ہوتی لیکن لفظ کا استعمال کرنے والا اگر انسان ہو تو پھر وہاں یہ احتمال بھی ہوتا ہے کہ لفظ کا استعمال کرنے والا خود عجز بیان کا شکار ہے، قدرت بیان نہیں رکھتا. قرآن مجید کے تعلق سے یہ دونوں مسئلے منتفی ہیں. الفاظ کا استعمال کرنے والا وہ ہے جو خالق الفاظ اور خالق کون و مکان ہے، جو قادر مطلق ہے، اور پھر الفاظ بھی اس کے انتخاب کیے ہوئے ہیں. تو قرآن مجید کے الفاظ کی تمامیت اور کاملیت اور شاملیت اپنی جگہ، اور قرآن مجید کے الفاظ کو آیات کی شکل میں، معجزات کی شکل میں نازل کرنے والی ذات، اس کے قادر الکلام ہونے میں کس کو کلام ہو سکتا ہے؟ تو یہاں اگر کہیں کوئی بات مبہم ہوتی ہے تو سارا قصور فہم بشری کا ہے، انسانی فہم. انسان کیا سمجھتا ہے؟ اور واقعا انسان کیا سمجھتا ہے؟ ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد. انسان خود سے کیا سمجھتا ہے، یہ خود ایک ایسا موضوع ہے جس پہ فلاسفہ حیران ہے. چنانچہ ایک طرف علم الدلالات ہے جو عربی دانشوروں کی ایجاد ہے، اور ایک طرف ہرمنیوٹکس ہے کہ جو مغربی فلاسفہ کی ایجاد ہے، اور جس میں فہم بشری اور اسلوب فہم دونوں پہ بحث ہوتی ہے. ہم کسی ٹیکسٹ کو، کسی متن کو کس طرح سمجھیں، کسی اسکرپٹ کو کس طرح سمجھیں، اس کا انٹرپریٹیشن کس طرح کریں، یہ پوری ایک سائنس ہے، پوری ایک فلسفی ہے. اور ایک یہ کہ کس طرح تفسیر کریں، توجیہ کریں، اور ایک طرف ایک برانچ آف فلسفی کے طور پر یہ علم وہ ہے جو اصل فہم بشری پر بحث کرتا ہے. انسان کے پاس جو قوت ہے جس کے ذریعے سے انسان کسی بھی لفظ کے معنی کو، کسی بھی عبارت کو، کسی بھی خطاب کو سمجھتا ہے، یہ فہم کی طاقت یا صلاحیت یا قدرت یہ ہے کیا؟ اچھا، جو کچھ بھی ہو ہے تو ابتدائی طور پر وہ بھی عطا رب. تو جب تک آپ رب کا شکر ادا نہیں کریں گے اور رب کی بندگی نہیں کریں گے تو آپ کی قوت جو فہم کی قوت ہے وہ بھی پروان نہیں چڑھ سکتی. اور اسی لیے پھر یہاں پر میں آقا حضرت ابو عبداللہ الحسین علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ ارشاد گرامی یاد دلا کر آگے بڑھوں گا کہ آپ نے فرمایا لا یکمل العقل الا باتباع الحق، عقل کامل ہو ہی نہیں سکتی جب تک کہ حق کی پیروی نہ کی جائے. ایک صلوات پڑھ دیجئے. یہ جملہ نا کوئی طالب علم ہو یا کوئی دانشور، کوئی بھی فرد بشر ہو، اسے ہمیشہ اپنے سامنے رکھنا چاہیے. لا یکمل العقل الا باتباع الحق، عقل تو کامل ہو ہی نہیں سکتی، عقل پرورش نہیں پا سکتی الا باتباع الحق، مگر یہ کہ حق کی پیروی کے نتیجے میں.
حق کی پیروی کے بغیر عقل کامل نہیں ہو سکتی. اور یہ جو لفظ عقل ہے اس میں فہم فراست سب شامل ہے. بہرحال یہ جو عنوان گفتگو ہے محکمات و متشابہات، یہ بہت قابل غور ہے، بہت قابل عنایت، بہت قابل توجہ، بہت قابل التفات ہے سب کے لیے، جو علماء ہیں ان کے لیے بھی اور جو علماء نہیں ہیں ان کے لیے بھی. اور زیر بحث لانا ممبر سے اس لیے ضروری ہے کہ آج کل ماشاءاللہ جو جدید وسائل ہیں نشر و اعلام کے، جسے آپ حضرات سوشل میڈیا کہتے ہیں، اس نے ہر جاہل کے لیے ممبر فراہم کر دیا. ہر ایک کے پاس اپنا خود ساختہ پلیٹ فارم ہے، خود ساختہ ممبر ہے، اور جو سمجھ میں آ رہا ہے فرما رہے ہیں ماشاءاللہ. ایسے تمام لوگوں کے لیے میں ایک شعر تحفتاً عرض کیے دیتا ہوں، بیان اپنی بڑائی کا تم کہیں بھی کرو یا بیان اپنی بڑائی کا یوں کہیں بھی کرو، مگر خدیر کا ممبر کہاں سے لاؤ گے؟ بہت برمحل نعرہ لگایا ہے انہوں نے. دیکھیے جب بھی کوئی خود ساختہ ممبر سجا جائے ایک نعرہ یا علی میں اس کی ساری ہیبت ختم ہو جائے. کہیں کوئی خود ساختہ ممبر ہو تو بہرحال بہت سے ایسے ہیں کہ جو حقیقتاً میں کیا عرض کروں، یعنی میں طنز نہیں کر رہا ہوں، دل سوزی درد مندی سے عرض کر رہا ہوں، معاشرہ جہالت کے کس قعر تک گر چکا ہے اور ایلوژن آف نالج اتنا ہے اور ایسے ایسے کمپلیکس میں لوگ مبتلا ہیں، صحیح اردو نہ بول سکتے ہیں نہ پڑھ سکتے. صحیح اردو نہ بول سکتے ہیں نہ بول سکتے ہیں، تلفظ صحیح نہیں. کیا کہوں، تلفظ صحیح نہیں ہے یا تلفظ صحیح نہیں ہے، کیسے سمجھ میں آئے گا لوگوں کو؟ سمجھاؤں کیسے؟ اس لیے کہ جو تلفظ کہتا ہے جب میں کہوں گا تلفظ تو وہ مجھے کہے گا یہ غلط تلفظ کر رہا ہے. جو منطق کہتا ہے جب میں کہوں گا منطق تو کہتا ہے دیکھیں انہیں آتی ہی نہیں اردو. جو ذاکر کہتا ہے وہ ذاکر سن کے سوچ رہے ہیں یہ کون سا لفظ ہے، کس دور میں ہم جی رہے ہیں، کس دور میں گفتگو کر رہے ہیں. آپ اس فقیر کی اور اس غریب شہر کی مصیبتوں کا اندازہ کر سکتے ہیں، کس زبان میں گفتگو کی جائے، کس زبان میں گفتگو کریں.
آپ اپنی اردو بھول چکے ہیں, صحیح اردو بول نہیں سکتے, محاوروں کا علم نہیں. محاورے جس زبان جو اہل زبان استعمال کرتے تھے آپ نہ جانے کن معانی میں استعمال کر رہے ہیں. ضرب الامثال کہاں کے کہاں پہنچ گئے. مذکر اور مؤنث کی تمیز بھی ویسے ہی مٹ گئی ہے جیسے شام کے لوگ ناقے اور مذکر اور مؤنث میں فرق نہیں کر پاتے تھے, یا ان کی تربیت اس طرح کر دی گئی. بہت آسان الفاظ, اس کے معانی سے واقف نہیں. اچھا بولنا نہیں آتا, اردو بول نہیں سکتے صحیح, اردو کتاب ہاتھ میں دے دیجیے پڑھ نہیں سکتے صحیح, اور جب اردو نہیں لکھ پڑھ سکتے تو فارسی کیا لکھے پڑھیں گے, اور جب فارسی اور اردو نہیں لکھ پڑھ سکتے تو عربی کیا لکھے پڑھیں گے. اور تفسیر قرآن کا شوق ہے, مسائل دین میں اپنی رائے اظہار کرنے کا شوق ہے. میں یہ سمجھتا ہوں, آپ کیا, آپ کی سمجھ کیا. معصوم کا قول ہے کہ اگر جاہل خاموش ہو جائے تو ملت میں کوئی تفرقہ نہ ہو. یہ جو تفرقہ ہے نا, یہ جو تفرقہ ہے اور یہ جو فرقہ بندیاں ہیں, ان میں بہت کچھ علم کا دخل نہیں, جہل کا دخل ہے. اور تمام اسرار کا ایک سر سر الاسرار بیان کر دوں, ملت اسلام میں تفرقوں کا سبب ہی یہ ہے کہ باب علم کو فراموش کر دیا. صلوات پڑھ دیں محمد. جب باب علم فراموش ہو جائے گا, جب دروازہ علم سے رشتہ نہیں رہے گا تو شہر میں داخلہ کیسے ہوگا. تو معلوم ہے شہر علم سے تو کوئی تعلق ہی نہیں ہے, شہر علم کی ہوا مشام جہاں تک پہنچی نہیں. دیوار شہر کے باہر جو ویرانے ہیں, ان ویرانوں میں بیٹھ کر علم کی باتیں کر رہے ہیں, کرنا چاہتے ہیں. وہ کہاں اور علم کا, وہ بھی علم قرآن, علم حدیث, علم الہیات یا کوئی بھی علم. بہرحال اب یہاں پر اس بحث کا چھیڑنا مجھے کئی لحاظ سے ضروری معلوم ہوا کہ جو لوگ قرآن مجید کی تفسیر کر رہے ہیں اور جو لوگ ان تفسیر کرنے والوں سے متاثر ہو رہے ہیں, ان کے سامنے کچھ تو حقیقتیں رہیں. خود قرآن مجید کا اعلان ہے کہ قرآن مجید میں کچھ آیتیں محکم ہیں اور کچھ متشابہ, اور جو محکم آیتیں ہیں وہی اصل کتاب ہیں, ام الکتاب, ہن ام الکتاب, وأخر متشابهات, اور دوسری آیتیں متشابہ ہیں. اب یہاں ٹھہر کے یہ بھی عرض کر دوں, لیکن جب کوئی مسئلہ علمی اور تعلیمی نقطۂ نظر سے زیر بحث لایا جاتا ہے تو بہت زیادہ موشگافی کرنی پڑتی ہے, سرسری نہیں گزر سکتے آپ. خود اب لفظ محکم سے مراد کیا ہے, متشابہ سے مراد کیا ہے؟ محکم کے معنی یہ ہیں کہ وہ آیتیں جن کے معنی روشن ہیں, جن کے معنی واضح ہیں, جن کے معنی میں کوئی ابہام نہیں ہے, جن کے معنی میں مضمون میں کوئی اشکال نہیں ہے, واضح ہیں, اور جن کی دلالت بھی واضح ہے, یعنی جن سے جو حکم ثابت ہو رہا ہے وہ واضح ہے.
چونکہ کوئی نہ کوئی حکم ہر مضمون کے ساتھ ہوتا ہے، بلکہ کوئی قضیہ حکم سے خالی نہیں ہوتا۔ اب بس ایک جملہ کہہ دیا، میں کیا کہوں؟ اچھا، جو لوگ سمجھ گئے سمجھ گئے، جو نہیں سمجھے وہ بعد میں سمجھنے کی کوشش کریں۔ کوئی قضیہ، کوئی ایک پروپوزیشن، کوئی ایک سینٹینس، کمپلیٹ سینٹینس، کوئی ایک جملہ جس میں مبتدا خبر ہو، وہ کسی نہ کسی حکم کا حامل ہوتا ہے، چاہے وہ نسبت اور وہ حکم عقلی ہو، عرفی ہو، وجودی ہو یا شرعی ہو۔ ٹھیک ہے، کچھ احکام شرعی احکام ہیں، حلال و حرام، واجب مستحب مکروہ، مستحب مکروہ، حرام واجب مباح، یہ احکام خمسہ، یہ شرعی احکام ہیں، احکام تکلیفیہ۔ تو بہت سی آیتوں میں یہ احکام ہیں، لیکن بہت سی آیتوں میں یہ احکام نہیں ہے، مگر عقلی احکام ہیں، اعتقادی احکام ہیں۔ تو ہر وہ آیت جس میں مضمون صاف واضح روشن ہو اور حکم واضح ہو، وہ ہے محکم۔ یہ تو ہو گئی بات، متشابہ پھر کیا ہے؟ بالکل اس کے برعکس، متشابہ وہ ہے کہ جس کے مضمون ہی میں ابہام ہو، جس سے حکم کا ثابت کرنا آسان نہ ہو، مشکل ہو، جس کے معنی میں غموز ہو، یعنی غامض معنی ہو، گہرے معنی ہو، بہت بہت بلند معنی ہو، جو ذہن وہاں تک پہنچ نہ سکے عام بشر کا۔ اب اگر قرآن مجید نے خود کہہ دیا کہ اس میں کچھ آیتیں متشابہ ہیں، تو میں نے جو کل عرض کیا تھا، یہ اسی کی دلیل ہے کہ خداوند قدوس نے قرآن مجید نازل ہی اس انداز سے کیا ہے کہ کبھی کوئی بشر رسول سے یہ نہ کہنے پائے کہ آپ کی ضرورت نہیں ہے، قرآن کافی ہے۔ کچھ آیتیں محکم ہیں، یعنی کوئی عربی زبان جاننے والا جو اچھی طرح کامل طور پر عربی زبان جانتا ہو، اور کس دور کی عربی زبان، کون سی عربی زبان، یہ ہمارا تجربہ ہے روزمرہ کا۔ لوگ ملتے ہیں دبئی میں اور شارجہ میں اور سعودی عرب میں اور عراق میں کام کرتے ہیں، مزدور ہیں، اور انہوں نے وہ مزدوروں والی سڑک کی بازار کی زبان سیکھ لی، اور ہم سے آگے کہتے ہیں ہمیں بھی عربی آتی ہے۔ یہ تجربہ ہے۔ اب وہ ان میں سے کچھ لوگ ممبر پہ آ گئے ہیں، صرف بازار کی زبان آتی ہے، اور وہ بھی پوری نہیں آتی، وہ بھی پوری نہیں آتی، فی معافی سے زیادہ نہیں جانتے، انہیں یہ بھی نہیں معلوم کہ فی کیا ہے اور معافی کیا ہے۔ اور ماشاءاللہ آغائے سیستانی کا جواب دینے کے لیے تیار، آیت اللہ خامنئی کا جواب دینے کے لیے تیار، نہ صحیح عربی بول سکتے ہیں نہ پڑھ سکتے ہیں، بغیر زیر زبر کے کاغذ پر ایک جملہ لکھ کے عربی کا دے دیجئے، پڑھ نہیں سکتے سے، مگر کیا غرور جہل ہے، جوانان عزیز، ان برائیوں سے، ان کمزوریوں سے بچیے گا۔
علم میں غرور ہوتا ہی نہیں، غرور ہوتا ہی ہے جہل میں۔ علم میں غرور نہیں ہوتا، تکبر نہیں ہوتا، علم میں دل سوزی ہوتی ہے۔ ارے عزیز تمہیں آتا نہیں، سیکھ لو۔ یہ کہنا کہ سیکھ لو یہ غرور نہیں ہے، یہ کہنا کہ مجھے آتا ہے مجھے سیکھنے کی ضرورت نہیں، یہ غرور ہے۔ بولو کس نے کہا ہے، کس نے پابندی لگائی؟ اللہ نے تمہارے دہن میں بھی زبان رکھی ہے، مگر سیکھ لو تو بولو۔ دوبارہ بات، اب یہ سب بھی جملے کہنے پڑتے ہیں، مجبوراً کہنے پڑتے ہیں، مجبوراً کہنے پڑتے ہیں، کہیں کسی کے دل کو کوئی ٹھیس لگ جائے اور اس ٹھیس لگنے کے نتیجے میں اس میں اصلاح پیدا ہو جائے، طلب علم حاصل کرے تو مجھے بھی ثواب ملے گا۔ ثواب ملے گا، ثواب ملے گا۔ بارہ تو بات پھر اس منزل تک آ جائے کہ محکم اور متشابہ، اس کی ایک تشریح تو میں نے کر دی، لیکن بات یہی ختم نہیں ہو جاتی۔ میں نے عرض کیا کہ محکم وہ ہے جس کے مضامین روشن ہوں، معانی واضح ہوں اور حکم ثابت کرنا اس سے آسان ہو۔ متشابہ وہ ہے جس میں ابہام ہو، اجمال ہو، اور یا مضمون ایسا بلند ہو۔ اب دیکھیے یہاں پہ ٹھہر، یہ ایک تحفہ لے کے جائیے گا۔ قرآن مجید کی بعض آیتوں کے متشابہ ہونے کا راز صرف یہ ہے کہ اس میں جو بات کہی گئی ہے وہ اتنی بلند ہے جس سے ذہن بشری مانوس نہیں تھا۔ یعنی عرب، عرب تھے، خالص عرب، قریش، زبانداں، اہل زبان، خلاق زبان، سب صحیح، مگر جو خیالات کا مجموعہ تھا، جو افکار کا مجموعہ تھا، جو سطح ذہنی تھی، اس سطح ذہنی پر جو باتیں وہ کیا کرتے تھے، قرآن نے آ کے کچھ ایسی نئی باتیں کہیں جو اس سے بہت بلند تھی۔ تو لفظیں تو سمجھ میں آ رہی تھی، معنی سمجھ میں نہیں آ رہے تھے۔ اب یہاں پر ایک مثال عرض کر دوں، صرف ایک یا دو مثالیں عرض کروں گا۔ مثلاً قرآن مجید میں، اچھا یہ بھی ہے، بعض آیتوں کو بعض علماء نے محکمات میں گنا اور بعض دوسرے علماء نے متشابہات میں، اس کا بھی سبب یہی ہے، یعنی دو عالم ہیں، ایک کہہ رہا یہ محکم ہے، دوسرا کہہ رہا یہ متشابہ، اس کا کیا سبب ہے؟ اب میں ایک مثال عرض کروں، قرآن مجید میں بہت سے علماء نے اسے محکم آیتوں میں شمار کیا ہے اور ہے محکم۔ اللہ سبحانہ و تعالی کی شان میں کہا گیا لیس کمثلہ شیء، اس کے جیسی کوئی شے نہیں ہے۔ اچھا لیسا بہت عام لفظ ہے، کاف کا یہ عربوں کے لیے بہت آسان تھا، ہم جیسے لوگوں کے لیے جن کی مادری زبان عربی نہیں ہے، اور ہم لوگ تو یہ کا میں بھی ایک ایک حرف کاف میں بھی بات ہو جاتی کہ یہ اس کے معنی کیا ہیں، یہاں پہ یہ حرف ہے یا اسم ہے، اس کا اعراب کیا ہوگا، بڑی مشکل آتی ہے اس ایک حرف کی۔ ظاہر نحو کی کلاس تو ہے نہیں، تو میں صرف اشارہ کر کے آگے پڑھ رہا ہوں۔ یہ کاف عربوں کے لیے بہت مانوس چیز ہے۔ مثل کا لفظ، مثل ہی، ضمیر ہے کی شے، یہ جتنے الفاظ ہیں اور حروف ہیں یہ سب بہت عام ہیں، اور جو اس کا ظاہری ترجمہ ہے وہ بھی عام۔ کون سی مشکل ہے اس مضمون میں، کون سی مشکل ہے کہ لیس کمثلہ شیء، اس کے جیسی کوئی شے نہیں ہے۔ لیکن جو ذہن الہیات کے باب میں لات و حبل و عزا و شعرا اور نہ جانے کتنے بتوں کی شکل میں خدا کو دیکھتا تھا،
جو کفر و شرک میں مبتلا ذہن تھا اس کے لیے یہ مضمون بھی اتنا بلند تھا جو سمجھ میں نہیں آتا تھا. مضمون بلند ہے. قل هو اللہ احد, کیا مشکل ہے اس میں؟ محکم آیت ہے, مگر مشرکوں کے لیے یہ سمجھتے باہر بات تھی بلند تر. لم یلد ولم یولد, الفاظ میں کوئی ابہام ہے؟ لم یلد ولم یولد عام لفظ ہیں, لیکن یہ ذہن انسانی جو تصور ہی نہیں کر سکتا تھا کہ بغیر باپ کے کوئی بیٹا بھی ہو سکتا ہے, اس کے لیے یہ مضمون سمجھنا مشکل تھا. نہ وہ عیسیٰ کی حقیقت سمجھ سکتا تھا, نہ خدا عیسیٰ کی حقیقت سمجھ سکتا تھا. مضمون بلند تھا. تو یہ آیت محکم ہے مگر مضمون کے اعتبار سے بہت سو کے لیے جو خدا کے لیے ہمسر کے قائل تھے, ولم یکن لہ کفوا احد, لفظ عام ہے محکم ہے مضمون عام مگر ان کے لیے سمجھنا مشکل تھا. اور آج بھی مشکل ہے. بہت سے ایسے ہیں, بڑے بڑے سائنٹسٹ ہیں, بڑے فلاسفرز ہیں, دنیا کے بڑے کام کر رہے ہیں, حکومتیں چلا رہے ہیں, سب کچھ ہے, مگر عبادت کرنے کے لیے سامنے ایک بت رکھ لیتے ہیں. یہ کیا مشکل ہے؟ اپنے یہ بات سمجھ میں نہیں آتی کہ اپنے ہاتھ سے ایک چیز بنائی, چاہے لکڑی سے تراش لیا, پتھر سے تراش لیا, کسی چیز سے کوئی چیز بنائی, ایک مجسمہ بنایا, ایک شکل بنائی, سامنے رکھ لی اور اس کے سامنے خود سجدہ ریز ہو گئے. جو اپنے مصنوع کے آگے سجدہ ریز ہوں, قرآن نے جس صانع کا تصور پیش کیا ہے وہ صانع کا تصور انہیں سمجھ میں نہیں آتا تھا. اس لیے حقیقت توحید ہی مشتبہ ہو کر رہ گئی, متشابہات کا حصہ بن گئی ان کے لیے. تو عرض یہ کرنا ہے مقصود کہ بعض مضامین ایسے ہیں جو اتنے بلند ہیں, مضمون کی بلندی وہ انسانی ذہن کو حیرت میں ڈال دیتی ہے, وہ حیرت تشابہ اور اشکال کا سبب بنتی ہے. اب یہ محکمات و متشابہات کی بحث کتنی پیچیدہ ہو گئی. ایک تو اصطلاحاً یہ ہے کہ کچھ آیتیں محکم ہیں اور کچھ متشابہ ہیں, اور پھر جب یہ مشکل سامنے آئے کہ جو محکم آیتیں ہیں ان میں بھی کیسے یقین کریں کہ یہ محکم ہیں اور سب کے لیے محکم, تو ایک چیز یہاں پر ایک فیصلہ ابھی کر لیجئے کہ یہ جو محکم اور متشابہ کی اصطلاحیں ہیں یہ ریلیٹو ہیں, یہ نسبی ہیں, یہ اضافی ہیں. ممکن ہے کہ کوئی ایک شے کسی کے لیے محکم ہو دوسرے کے لیے متشابہ, اور ممکن ہے کہ کوئی ایک شے کسی کے لیے متشابہ ہو کسی اور کے لیے محکم. جب یہ بات ثابت ہو جائے گی, اضافیت موت کی طرف ذہن ملتفت ہو جائے گا, تو پھر یقیناً یہ بات سمجھنا آسان ہو جائے گی کہ کچھ ایسی بھی شخصیتیں ہو سکتی ہیں کہ تمام عالم کے لیے قرآن میں متشابہ آیتیں ہو تو ہوں, ان کے لیے کوئی ایک آیت بھی متشابہ نہیں آئے. ایسے افراد ہیں, ہم عام انسانوں میں, خاطی انسانوں میں, گناہگار انسانوں میں, غیر معصوم انسانوں میں نہ ہوں, مگر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ خود رسول اللہ کے لیے بھی کچھ آیتیں تھیں جو متشابہ تھیں؟ اگر کوئی ایسا شخص ہے تو میرے اس کے درمیان کوئی تعلق نہیں ہو سکتا. جس ذات گرامی پر سرکار رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم, ان کے قلب پر قرآن نازل ہوا. اب کوئی کہے کہ جناب والا
کچھ آیتیں تو خود ان کے لیے بھی متشابہ تھی. نعوذ باللہ, میں اس قول کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں, اور میں سمجھتا ہوں کوئی بھی صحت مند مسلم ذہن یہ قبول نہیں کرے گا. بے شک بے شک. یہ عام قاریوں کے لیے ہے, قیام قیامت تک جتنے تلاوت کرنے والے آئیں گے یہ ان کے لیے ہے. کچھ آیتیں ہمارے لیے محکم ہیں, کچھ متشابہ ہیں, لیکن خود رسول اللہ خطیب قرآن مخاطب اول ان کے لیے کوئی ایک حرف بھی متشابہ نہیں آئے. حرف تک اس لیے بات آ گئی کہ محکمات و متشابہات میں کئی قول ہیں, وہ آئیں گے ایک ایک کر کے, ایک ایک قول آئے گا عرض کروں گا, لیکن ایک قول یہ ہے کہ بھئی قرآن